अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, हम पढ़ रहे हैं दौरतुत तहद्दुस बिल्लुग़तिल अरबिय्या यानी अरबी बोलचाल कोर्स। इस कोर्स के हम 10 असबाक पढ़ चुके हैं। इससे पहले वाले सबक में हमने हुरूफ़ जार्रा के बारे में पढ़ा था कि हुरूफ़ जार्रा वो हैं जो अपने इस्म के ताल्लुक़ को फ़ेल से जोड़ते हैं, और जिस इस्म के शुरू में हर्फ़ जार लगा हुआ हो तो उसके आखिर हर्फ पर कसरा यानी ज़ेर पढ़ेंगे। जैसे अलबैतु, तो अगर इसके शुरू में हम फ़ी हर्फ़ जार लगा दें तो कलमा इस तरह हो जाएगा फिल बैती, यानी अलबैतु से फिल बैती हो जाएगा। सबक नंबर 10 में हमने 2 हरूफ़ जार पढ़े हैं। एक है फ़ी जिसके माने में, और एक था आला जिसके माने पर या के ऊपर। आज के सबक में भी हम 2 हरूफ़ जार पढ़ेंगे। एक है मिन जिसके माने हैं से, और दूसरा है इला जिसके माने हैं तरफ के। तो आज के सबक में हम इन्हीं 2 हरफों को पढ़ेंगे और इन्हीं 2 हरफों के ज़रिए हम जुमला बनाएंगे। तो आइए सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप हज़रात से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब फरमा लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो वक्त पर मिल सके। अद्दर्सुल हादी आशर, 11वां सबक, मिन और इला का इस्तेमाल। मिन और इला ये दोनों भी हरफ़ जार हैं। मिन के माने आते हैं से के, इला के माने आते हैं तरफ के। और जब हम इनको इस्म पर दाखिल करेंगे तो उस इस्म के ज़म्मे को ज़ेर से बदल दिया जाएगा। जैसे नीचे मिसालें लिखी हुई हैं, अलबैतु, अलबैतु। तो अलबैतु के शुरू में जब हमने मिन लगा दिया तो हो गया मिनल बैती, मिनल बैती। तो ता के ऊपर जो पेश था वो कसरा यानी ज़ेर से बदल गया। इसी तरीके से अलमस्जिदु, अलमस्जिदु, तो दाल के ऊपर पेश है, लेकिन जब हमने इसके शुरू में हरफ जार इला लगा दिया और कलमा इस तरह बनाया इलल मस्जिद, इलल मस्जिदी, तो दाल के नीचे ज़ेर आ गया, जो पेश था वो ज़ेर से बदल गया। अब आइए इन 2 हरफों के ज़रिए हम बड़े बड़े जुमले बनाने की मशक करते हैं। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि आज का जो सबक है वो एक मुकालमा है, यानी उस्ताद और शागिर्द के दरमियान की बातचीत है। उस्ताद शागिर्द से सवाल करता है, शागिर्द जवाब देता है। तो आइए अब ये मुकालमा पढ़ते हैं। अल मुदर्रिस यानी उस्ताद पूछता है, मिन ऐना अंत, मिन ऐना अंत, इसका मतलब है कि आप कहाँ से हैं या आप कहाँ के हैं। मिन माने से, ऐना माने कहाँ, अंता माने आप। मिन ऐना अंत, आप कहाँ से हैं। मोहम्मद यानी शागिर्द जवाब देता है, शागिर्द का नाम मोहम्मद है। तो शागिर्द जवाब देता है, अना मिनल याबान, अना मिनल याबान, इसका मतलब है मैं जापान से हूँ। जापान को याबान कहते हैं, अरबी में याबान कहते हैं। अना मिनल याबान, मैं जापान से हूँ। अना माने मैं, मिन माने से, याबान माने जापान। और यहाँ पर एक बात ये भी याद रखने के काबिल है कि देखें, यहाँ याबान से पहले मिन हरफ जाल लगाया तो याबान की जो नून है उसके नीचे कसरा यानी ज़ेर आ गया। अना मिनल याबान, मैं जापान से हूँ। तो ये से का जो तर्जुमा हो रहा है वो मिन की वजह से हो रहा है। आगे उस्ताद सवाल करता है, व मिन ऐन अम्मार, व मिन ऐन अम्मार, इसका मतलब है और अम्मार कहाँ से है। अब यहाँ पे देखें, वाव के माने और, मिन माने से, ये मिन हरफ जार है। ऐना माने कहाँ, ऐना को हम कल सबक में भी पढ़ चुके हैं, इसके माने कहाँ के आते हैं। अम्मार किसी शख्स का नाम, व मिन ऐन अम्मार, और अम्मार कहाँ से है। तो मोहम्मद जो शागिर्द है वो जवाब देता है, हुआ मिनस सीन, इसका मतलब है वो चाइना से। हुआ माने वो, ये एक ज़मीर है जिसको हम गुज़िश्ता सबक में भी पढ़ चुके हैं, जो मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती है। मिन माने से, अस्सीन माने चाइना, चाइना को अरबी में सीन कहते हैं। हुआ मिनस सीन, वो चाइना से। फिर आगे उस्ताद सवाल करता है, व मिन ऐन हामिद, व मिन ऐन हामिद, इसका मतलब है और हामिद कहाँ से है, यानी हामिद कहाँ का रहने वाला है। तो यहाँ पे देखें, वाव माने और, मिन माने से, ऐना माने कहाँ, हामिद माने किसी शख्स का नाम। व मिन ऐन हामिद, और हामिद कहाँ से है। तो शागिर्द मोहम्मद जवाब देता है, हुआ मिनल हिंद, हुआ मिनल हिंद, वो हिंदुस्तान से है। हिंदुस्तान को अरबी में अल हिंद कहते हैं। हुआ माने वो, मिन माने से, अल हिंद माने हिंदुस्तान। इसी तरीके से आगे उस्ताद सवाल करता है, ऐना अब्बास, ऐना अब्बास, अब्बास कहाँ है। तो शागिर्द मोहम्मद जवाब देता है, खरजा, खरजा, खरजा के माने निकल गया, यानी वो चला गया। तो फिर उस्ताद सवाल करता है, ऐना ज़हबा, ऐना ज़हबा, वो कहाँ गया। ऐना माने कहाँ, ज़हबा माने वो गया, ज़हबा माने जाना। तो ऐना ज़हबा, वो कहाँ चला गया या वो कहाँ गया। तो आगे शागिर्द जवाब देता है, ज़हबा इलल मुदीर, ज़हबा इलल मुदीर, इसका मतलब है वो प्रिंसिपल के पास गया है।
تو یہاں پر آپ دیکھیں اب ذہبہ کے بعد الی حرف جار آ گیا ہے، اس کے معنی ہے طرف۔ اس کا لفظی ترجمہ تو یہ ہوگا کہ وہ پرنسپل کی طرف گیا ہے، لیکن چونکہ اردو ادب میں اس طرح نہیں بولتے ہیں بلکہ بولیں گے کہ وہ پرنسپل کے پاس گیا ہے، تو اس کے لیے ہم الی کا لفظ استعمال کریں گے۔ پھر آگے مدرس سوال کرتا ہے وَأَيْنَ ذَهَبَ عَلِيٌّ، وَأَيْنَ ذَهَبَ عَلِيٌّ، اور علی کہاں گیا ہے؟ شاگرد محمد جواب دیتا ہے ذَهَبَ إِلَى الْمِرْحَاض، ذَهَبَ إِلَى الْمِرْحَاض، وہ بیت الخلاء گیا ہے۔ تو یہاں پر بھی آپ دیکھیں ذہبہ کے بعد الی حرف جار استعمال کیا گیا ہے، اور المرحاض یہ اسم ہے، اس کے ضاد پر زیر آ رہی وہ الی کی وجہ سے آ رہی ہے۔ ذَهَبَ إِلَى الْمِرْحَاض، وہ بیت الخلاء گیا ہے۔ اب آئیے ہم تمارین پڑھ لیتے ہیں۔ اجب عن الاسئلۃ الآتیہ، نیچے دیے گئے سوالوں کے جواب لکھیے۔ من این انت، سب سے پہلا سوال ہے من این انت، آپ کہاں سے ہو؟ دوسرا سوال ہے انت من الہند، کیا آپ ہندوستان سے ہیں؟ تیسرا سوال ہے من الصین، من من الصین، چائنا سے کون ہے؟ من مانے کون، من مانے سے، الصین مانے چائنا، چائنا سے کون ہے؟ چوتھا سوال ہے من این حامد، من این حامد، حامد کہاں سے ہے، یعنی حامد کہاں کا رہنے والا ہے؟ پانچواں سوال ہے این ذهب عباس، این ذهب عباس، عباس کہاں گیا ہے؟ چھٹا سوال ہے اذهب علی الی المدیر، اذهب علی الی المدیر، کیا علی پرنسپل کے پاس گیا ہے؟ کیا علی پرنسپل کے پاس گیا ہے؟ تو یہ جو سوالات آپ کو دیے گئے ہیں ان کے جوابات کچھ اوپر آ چکے ہیں، کچھ نہیں ہیں، تو ان کو آپ اپنی طرف سے عربی میں بنا کر تحریر کریے اور ہمارے کمنٹ باکس میں بھیج سکتے ہیں، اور واٹس ایپ گروپ میں بھی یہ جوابات بھیج سکتے ہیں۔ اب آپ کو کچھ الفاظ دیے جا رہے ہیں، آپ ان کو پڑھیں اور ان کے آخری حرف کی حرکت کے ساتھ ان کو اپنی کاپی پر لکھیں اور ہمارے واٹس ایپ گروپ یا کمنٹ باکس میں بھیجیں۔ اقرا وقت مع ضبط اواخر الکلم، اس کا مطلب ہے پڑھو اور کلمے کی آخری حرکت کے ساتھ لکھو۔ الغرفہ، الغرفہ کمرہ، من الغرفہ کمرے سے، من الحمام غسل خانہ سے، المرحاض بیت الخلاء، الی المرحاض بیت الخلاء کی طرف، الیابان اس کے معنی جاپان کے، من الہند ہندوستان سے، الی الصین چائنا کی طرف۔ تو یہ جو آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں آپ ان کو اعراب کے ساتھ لکھیں، یعنی ان کے اوپر زبر زیر پیش لگائیں، اور جو حروف ان الفاظ کے آخر میں ہیں ان کے اوپر اعراب ضرور لگائیں۔ جیسے الغرفہ ہے تو اس کے آخر میں تا ہے گولتا، تو اس کے اوپر کیا آئے گا؟ پیش آئے گا، زبر آئے گا، زیر آئے گا، وہ آپ لکھیں۔ اسی طریقے سے من الغرفاتی ہے تو آپ اس کی تا پر زیر آئے گا، زبر آئے گا، پیش آئے گا، وہ لکھیں، کیونکہ من حرف جار آ رہا ہے تو اب آپ سمجھیں کہ یہاں پر کیا آئے گا۔ اب آگے کچھ آپ کو جملے دیے جا رہے ہیں، آپ ان کو پڑھیں اور مشق کریں اور ان کے اوپر بھی اعراب لگائیں۔ اقرا وقت، پڑھیں اور لکھیں۔ سب سے پہلا جملہ ہے من این فاطمہ، من این فاطمہ، اس کا مطلب ہے فاطمہ کہاں سے ہے؟ اس کا آگے جواب بھی لکھا ہوا ہے ہیا من الہند، ہیا من الہند، اس کا مطلب ہے وہ ہندوستان سے۔ اسی طریقے سے دوسرا جملہ لکھا ہوا ہے خرج المدرس من الفصل وذهب الى المدیر، خرجہ مانے نکلنا، المدرس مانے استاذ، من الفصل مانے درسگاہ سے، من مانے سے، الفصل مانے درسگاہ، استاد درسگاہ سے نکلا، وذهب الى المدیر، واو مانے اور، ذهب مانے گیا، الى مانے کی طرف، المدیر مانے پرنسپل، وذهب الى المدیر اور پرنسپل کے پاس گیا۔ خرج المدرس من الفصل وذهب الى المدیر، استاذ درسگاہ سے نکلا اور پرنسپل کے پاس گیا۔ تیسرا جملہ ہے ذهب التاجر الى الدکان، ذهب التاجر الى الدکان، اس کا مطلب ہے کہ تاجر دکان کی طرف گیا یا تاجر دکان چلا گیا۔ چوتھا جملہ ہے خرج حامد من الغرفۃ وذهب الى الحمام، اس کا مطلب ہے کہ حامد کمرے سے نکلا اور غسل خانے چلا گیا، غسل خانے چلا گیا۔ خرجہ مانے نکلنا، حامد مانے کسی شخص کا نام، من الغرفہ مانے کمرے سے، وذهب الى الحمام اور غسل خانہ چلا گیا۔ پانچواں جملہ ہے من خرج من الفصل، من خرج من الفصل، درسگاہ یا کلاس سے کون نکلا، کلاس سے کون نکلا ہے۔ چھٹا جملہ ہے خرج الطالب من المدرسة وذهب الى السوق، خرج الطالب من المدرسة وذهب الى السوق، اس کا مطلب ہے کہ طالب علم مدرسے سے نکلا اور بازار چلا گیا۔ خرج الطالب من المدرسة، طالب علم مدرسے سے نکلا، وذهب الى السوق اور بازار چلا گیا۔ ساتواں جملہ ہے خدیجۃ من الصین وخالد من الیابان، یہ خدیجہ چائنا کی ہے
اور خالد جاپان کا ہے۔ تو یہ کچھ آپ کو جملے دیے گئے ہیں، آپ ان کو زبر زیر کے ساتھ اپنی کاپی پر لکھیے۔ اب آپ کو کچھ جملے دیے جا رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے جو حروف جار پڑھے ہیں یعنی فی، علی اور من، الی، یہ 4 حروف جار جو بھی مناسب جہاں پر لگے آپ ان کو وہاں پر پر کریں یعنی وہاں پر لکھیں۔ ضع فی الفراغ فیما یلی حرف جر مناسب، اس کا مطلب ہے کہ خالی جگہ پر کریں اور وہاں پر مناسب حرف جر لگائیں۔ سب سے پہلا جملہ ہے الکتاب المکتب، تو اس کے درمیان کا حصہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب اس کے درمیان میں کون سا حرف جر آئے گا وہ آپ لکھیں۔ دوسرا ہے الطالب الفصل، اب اس کے درمیان کا حصہ چھوڑ دیا گیا ہے، اس کے درمیان میں کون سا حرف جار آئے گا وہ آپ یہاں پر لکھیں۔ تیسرا جملہ ہے ذهب حامد الجامعہ، تو یہاں پر بھی چھوڑ دیا گیا، الجامعہ سے پہلے کون سا حرف جار آئے گا وہ یہاں پر لکھیں۔ چوتھا ہے خرج المدیر المدرسہ، المدرسہ سے پہلے کون سا حرف جر آئے گا وہ یہاں پر لکھیں۔ پانچواں جملہ ہے ذهب محمد الصین الیابان، تو الصین سے پہلے کون سا حرف جار آئے گا اور الیابان سے پہلے کون سا حرف جار آئے گا وہ یہاں پر لکھیں۔ آپ کو یہ کچھ جملے دیے گئے ہیں، آپ ان کے درمیان میں حروف جار لکھیں۔ اب آئیے ہم ان کلمات کو مشق کر لیتے ہیں جو اس سبق میں ہمارے لیے نئے ہیں۔ سب سے پہلے المدرسۃ، المدرسۃ اسکول کو کہتے ہیں المدرسۃ۔ الفصل درسگاہ یعنی کلاس کو کہتے ہیں عربی میں الفصل۔ الحمام، الحمام غسل خانے کو حمام بولتے ہیں۔ المرحاض بیت الخلاء کو مرحاض بولتے ہیں۔ المطبخ یعنی کچن۔ الغرفۃ یعنی کمرہ۔ الجامعہ یعنی یونیورسٹی۔ السوق یعنی بازار۔ الیابان یعنی جاپان۔ الصین یعنی چائنا یا چین۔ الہند یعنی ہندوستان۔ الفلپین، المدیر یعنی پرنسپل۔ ذہب اس کے معنی ہے وہ چلا گیا یا وہ گیا۔ خرج اس کے معنی ہے وہ نکل گیا یا وہ نکلا۔ تو آپ کو یہ کچھ نئے کلمات دیے گئے ہیں، آپ ان کو زبانی یاد کریں اور اپنی روزمرہ کی گفتگو میں شامل کریں۔ امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔